بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ پردیسی نیوز میں خوش آمدید، میں ہوں ساجد علی۔ سعودی عرب سفر کرنے کے لیے سعودی حکومت کی طرف سے قرنطینہ کا شرط عائد ہے۔ اس سفر کرنے والوں میں سے بہت سارے لوگ ایسے ہیں کہ جن کے مہنے گھریلو ملازمین کے ہیں، یعنی سائق خاص کا ہے، عامل منزلی، حارس منزلی، طباخ منزلی، عامل زرع یا اسی طرح کا خدام کے بھی مہنے ہیں۔ اس پر لوگ سعودی عرب سفر کر رہے ہیں، مگر ان کو ان کا کفیل کہتا ہے کہ آپ کو ہوٹل قرنطینہ یعنی انسٹیٹیوشن قرنطینہ کی ضرورت نہیں ہے، آپ گھریلو ملازم ہیں، آپ کو گھر پر قرنطینہ کرنا پڑے گا۔ تو اس بات میں کتنی سچائی ہے، یہ بات کہاں تک سچ ہے، آج کی ویڈیو میں اس کے متعلق آپ کو معلومات فراہم کروں گا۔ مگر اس سے پہلے اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔ آپ کا صرف 5 سیکنڈ کا وقت لگتا ہے۔ آپ کو یہاں پر ایک چیز بتاتا چلو کہ سعودی جنرل اتھارٹی آف سول ایویشن یعنی سعودی گاکا نے آج سے تقریباً 4-5 مہینے پہلے ایک سرکولر جاری کیا تھا، اور اس سرکولر میں اس بات کے متعلق مکمل معلومات دی تھی گھریلو ملازمین کے حوالے سے۔ گھریلو ملازمین کے جن لوگوں کے بھی مہنے ہیں، سائق خاص اور عامل منزلی بھی اس میں شامل ہے، اگر وہ سعودی عرب کا سفر کرتے ہیں اور وہ اپنے کفیل کے ہمراہ ہے، ان کے کفیل کے اپنے کفیل کے ہمراہ سعودی عرب کا سفر کرتے ہیں، اس کے کفیل نے ویکسین لگایا یا نہیں لگایا، تو ایسی صورت میں سعودی عرب پہنچنے پر ان گھریلو ملازمین کو گھر پر قرنطینہ کرنا پڑے گا، ان پر انسٹیٹیوشنل قرنطینہ کا شرط عائد نہیں ہوتا۔ اگر ان کا کفیل ان کے ساتھ سفر نہیں کرتا، سائق خاص یا عامل منزل یا گھریلو ملازم اکیلے سفر کرتا ہے، تو اس صورت میں اس پر انسٹیٹیوشنل قرنطینہ کا شرط عائد ہوتا ہے، اس پر اس دوران ہوم قرنطینہ کا شرط عائد نہیں ہوتا۔ ہوم قرنطینہ کا شرط صرف ان گھریلو ملازمین پر لاگو ہوتا ہے جو اپنے کفیل کے ہمراہ یا اپنی کفیل کے فیملی کے ہمراہ سعودی عرب کا سفر کرتے ہیں۔ یہ ویڈیو اسی لیے بنائی کہ بہت سارے لوگوں کو ان کے کفیل کہتا ہے کہ آپ کو قرنطینہ پیکج آپ نہ لے، نہ میں آپ کو قرنطینہ کا پیکج کا خرچہ دوں گا، کیونکہ بہت سارے لوگوں کا جو ٹکٹ اور قرنطینہ پیکج ہوتا ہے وہ کفیل کی طرف ہوتا ہے، تو اسی وجہ سے کفیل ان کو کہتا ہے کہ آپ کو قرنطینہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور یہاں پر ایک اور چیز کا بھی آپ کو بتاتا چلوں کہ سعودی گاکا نے جو سرکولر جاری کیا تھا اس میں یہ بھی بتایا گیا تھا کہ جو گھریلو ملازمین کا انسٹیٹیوشنل قرنطینہ ہے یہ ان کی کفیل کی ذمہ داری ہے، اس کا پیسہ بھی اس کا کفیل ادا کرے گا، یہ ورکر خود ادا نہیں کرے گا۔ یہ ایک اچھی خبر آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں کہ آپ کا جو قرنطینہ پیکج ہے یہ آپ کی کفیل کی ذمہ داری ہے کہ وہ آپ کو لے کر دے گا، یہ آپ کی ذمہ داری نہیں ہے، آپ اس کو کلیم بھی کر سکتے ہیں۔ تو یہ ایک اپڈیٹ تھا جو آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا ضروری تھا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔